जिस महीने में हजरत उमर भी शहीद हुए हैं, अरे हुए कि नहीं हुए, पहली मुहर्रम को। मैं हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में लंबी बातें बाद में करूंगा इंशाअल्लाह, सिर्फ एक वाकया मैं आपके कान तक पहुंचाना चाहता हूं। मेरे प्यारों, हजरत उमर के पास रौब था, दबदबा था, कुव्वत थी, ताकत थी, और आप बहुत बड़े समझे जाते थे नहीं समझे। हजरत उमर वो अकेले थे। मेरे माँ अपने बच्चों को किससे डराती थी, अरे बोलो ना, किससे डराती थी? और हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में लिखा, हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब रास्ते पर निकलते थे, ओहो अल्लाह अकबर कबीरा, हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब रास्ते पर निकलते थे, पर्दे का हुक्म नाज़िल नहीं हुआ था, लेकिन हजरत उमर अगर सड़क पर आ जाए तो औरतें भी दौड़ती थी, जवान भी दौड़ते थे। और हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब रास्ते पर आते थे, इतना रौब, इतना दबदबा होता कि हमारे नबी फरमाते, उमर तू जिस गली में कदम रखता है शैतान उस गली से भाग जाता है। ये हजरत उमर का पावर था। लेकिन सवाल ये पावर आया कहां से? हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास पावर आया कहां से? तीन बातें सुनो फिर फैसला करो पावर कहां से है। सुनोगे, तीन बातें सुनोगे इंशाअल्लाह। हजरत उमर के बारे में कितने वाक्य सुना रहा हूं, बोलो कितने वाक्य सुना रहा हूं? तीन। देखो हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हुकूमत है, बोलो साथ में बोलो, हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हुकूमत है। और हजरत उमर कौन से महीने में शहीद हुए? अरे बोलो ना, कौन से महीने में शहीद हुए? मुहर्रम। और मुहर्रम की कौन सी तारीख? पहली तारीख। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु शहीद हुए। मैं हजरत उमर की तीन बातें आपको सुना रहा हूं, भाई वक्त है ना आप लोगों के पास, तीन बातें सुन लो। सबसे पहली बात, हजरत उमर के पास ये पावर, हजरत उमर के पास दबदबा, हजरत उमर के पास ये ताकत, हजरत उमर के पास ये रौब कहां से आया? ये ईमान इतना प्यारा कहां से आया? मेरे दोस्तों, हजरत उमर की अदालत कायम है, हजरत उमर की अदालत कायम है। हजरत उमर खड़े हैं, फैसले पर फैसला, फैसले पर फैसला, फैसले पर फैसला। हजरत उमर क्या फरमाते? एक सहाबी खड़े हैं, हजरत अबू मूसा अशअरी। हजरत उमर कहते हैं, अरे मेरा गला सूख गया, जरा पानी तो लाओ, पानी तो लाओ। हजरत अबू मूसा अशअरी ने एक प्याले में, एक बर्तन में पानी लिया और लाकर हजरत उमर के सामने रखा। हजरत उमर खड़े हैं, फैसला हो रहा है, अदालत कायम है, फैसले पर फैसला। वो प्याला आया, हजरत उमर ने वो प्याला लिया और पानी पी लिया। और आप खड़े थे, बोलो आप खड़े खड़े पानी पिया, पिया कि नहीं पिया? खड़े खड़े पानी पिया। है हजरत उमर फैसला कर रहे हैं, अदालत है, फिर फैसले पर फैसला, फैसले पर फैसला। सुनना, हजरत उमर है, उमर जो 22 लाख मुरब्बा मील पर अकेले हुकूमत करते हैं, जिनसे पूरा मदीना कांपता है, जिनसे पूरा मदीना, ये आपको मालूम होगा ना, मदीना तो ऐसा कांपता, मदीना क्या कांपता, पूरी दुनिया की जमीन उमर से कांपती थी ना। वो दरियाए नील जो मिस्र में है, इजिप्ट में दरियाए नील, उसका पानी सूख गया, पानी सूख गया। दरियाए नील पानी हो ही नहीं रहा तो पानी सूख गया, पूरे दरिया का पानी सूख गया। हजरत अम्र इब्न आस ने खत लिखा, उमर अमीरुल मोमिनीन, पानी सूख गया, पानी सूख गया। हजरत उमर ने चमड़े के टुकड़े पर एक खत लिखा, चमड़े के टुकड़े पर एक खत लिखा। किसको खत लिखा? दरियाए नील को। और जाकर अम्र इब्न आस के पास भेजा, कहा दरिया में रख दो, पानी आ जाएगा, दरिया में रख दो पानी। कौन कौन? हजरत उमर। हजरत अम्र इब्न आस कहते मैं बड़ा हैरान हो गया कि चमड़े का टुकड़ा यहाँ रखेंगे तो कहीं पानी आ जाएगा। और हजरत अम्र इब्न आस कहते कि पूरा मिस्र जमा हो गया कि मदीने के बादशाह ने खत भेजा है, दरिया को भेजा है। अरे मदीने के बादशाह ने इंसान को खत नहीं भेजा, जिन्नत को नहीं भेजा, किसी जानवर को नहीं भेजा, मदीने के बादशाह उमर ने दरियाए नील को खत भेजा। हजरत अम्र इब्न आस कहते मैंने वो चमड़े का टुकड़ा बंद था, मैंने दरियाए नील में रखा। हजरत अम्र इब्न आस कहते अल्लाह की कसम, थोड़ी देर में पूरा दरिया थपेड़े मारने लगा और आवाज आई, ये थपेड़े कयामत तक खत्म नहीं होने वाले हैं। खत किसका था? तो वो उमर का पावर कैसा होगा, सोचो ना, हजरत उमर का पावर कैसा होगा। लेकिन आज पानी पिया, कैसे पानी पिया, बोलो ना, कैसे पानी पिया? अब हजरत उमर तो अदालत में लग गए, फैसले पर फैसला। थोड़ी देर के बाद हजरत उमर फिर कहते अबू मूसा तुम पानी नहीं पिलाते हो? अरे पानी तो कम से कम मुझे पिलाओ, मेरा गला सूख गया। हजरत अबू मूसा अशअरी ने कहा अभी तो पिलाया मैंने आपको पानी, और देखो ये बर्तन रखा हुआ है। हजरत उमर ने बर्तन को देखा तो पूरा बदन कांपने लगा। कहा शरीक तो कायमा, मैंने खड़े खड़े पानी पी लिया। हो मेरे प्यारो, देखो ये पावर कहां से आता। कहते मैंने खड़े खड़े पानी पी लिया, मुझे मालूम भी नहीं, मैंने खड़े खड़े पानी पी लिया। हजरत उमर ने कहा जाओ जाओ, अब तुम्हारा फैसला नहीं करूंगा, इसलिए कि अब तो कयामत में अल्लाह मेरा फैसला करेगा। अब मैं तुम्हारा किस मुंह से फैसला करूंगा? जो उमर खड़े होकर पानी पीता हो, क्या वो किसी का फैसला कर सकता? जो उमर ने इतना बड़ा गुनाह कर लिया, क्या वो तुम्हारा फैसला कर सकता? जाओ उठो, अब तो कयामत में अल्लाह मुझे पूछेगा कि उमर
تو نے کھڑے ہو کر پانی کیوں پیا تھا؟ حضرت عمر وہاں سے اترے، وضو کیا، وضو کرنے کے بعد مسجد نبوی میں 2 رکعت صلاۃ التوبہ پڑھی اور اس کے بعد سجدے میں رو رہے اور روتے روتے کہتے اللہ، سننا عمر کہتے اللہ جب سے میں نے ایمان قبول کیا میرے نبی کے طریقے کے خلاف میں نے کوئی کام نہیں کیا، اللہ آج مجھے کیا ہو گیا، اللہ ما فعلت اليوم، آج مجھے کیا ہو گیا، میں نے کھڑے کھڑے پانی پی لیا، اے اللہ نبی کے طریقے کے خلاف میں نے کبھی نہیں کیا، آج میرے پیٹ میں وہ پانی چلا گیا، اللہ کی آواز ہے عمر سر اٹھاؤ اور اپنی زبان پر انگلی رکھو۔ دیکھو کوئی انگلی کتنی بھی منہ میں رکھے، جو چیز پیٹ میں گئی ہے وہ تھوڑی تو نکل سکتی لیکن پوری باہر، لیکن اللہ نے کیا فرمایا، عمر تکلیف اٹھانے کی ضرورت نہیں، سر اٹھاؤ، اپنی انگلی اپنی زبان پر رکھو، میری عزت کی قسم سارا پانی میں واپس باہر نکال دوں گا۔ میرے دوستو جب سارا پانی باہر آیا حضرت عمر نے کہا اے اللہ میں تیرا شکر ادا کرتا کہ کبھی میرے نبی کے خلاف کوئی لقمہ میرے پیٹ میں نہیں گیا، آج تو نے ایک گھوٹ پانی کو بھی اندر جانے نہیں دیا۔ تو میرے دوستو یہ کون تھے حضرت؟ اب آپ کو اندازہ ہوا نا یہ رعب دبدبا تقویٰ کہاں سے آ رہا ہے؟ نبی کی سنتوں سے۔ ارے بولو نبی کی۔ یہی حضرت عمر جب مدینے میں نکلتے سب لوگ بھاگتے، بھائی بھاگتے کہ نہیں بھاگتے، لیکن رات کو عمر نکلے، بولو کب نکلے عمر؟ ساتھ میں بولو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کب نکل رہے؟ رات میں نکل رہے، اور وہ مدینے کا ایک جھپڑا ہے اس میں کوئی قرآن پڑھ رہا ہے، اندر کوئی قرآن پڑھ رہا، اور کیا قرآن پڑھ رہا ہے؟ وَالطُّورِ وَكِتَابٍ مَّسْطُورٍ فِي رَقٍّ مَّنشُورٍ وَالْبَيْتِ الْمَعْمُورِ وَالسَّقْفِ الْمَرْفُوعِ وَالْبَحْرِ الْمَسْجُورِ إِنَّ عَذَابَ رَبِّكَ لَوَاقِعٌ مَّا لَهُ مِن دَافِعٍ۔ اندر قرآن پڑھ رہا، جس کا ترجمہ کیا؟ اللہ کا عذاب آئے گا، کوئی بچانے والا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے وہ جھوپڑے کے پاس کھڑے ہو گئے، قرآن سنتے گئے، روتے گئے یہاں تک کہ صبح ہو گئی۔ ارے بولو یہاں تک کہ صبح ہوئی، مدینے میں فجر کی اذان ہو رہی، اللہ اکبر اللہ اکبر، مدینے میں فجر کی اذان ہو رہی اور لوگ سب فجر کی نماز پڑھنے جا رہے، لیکن حضرت عمر دیوار کا ٹیک لگا کر رو رہے۔ حالانکہ امامت کون کرائیں گے؟ حضرت عمر کا زمانہ ہے تو امامت کون کرائیں گے؟ لیکن حضرت عمر رو رہے، کسی میں ہمت نہیں کہ عمر کو پوچھے کہ تم روتے کیوں ہو، سب کے سب مسجد میں جمع ہو گئے، حضرت عمر دیوار کا ٹیک لگا کر رو رہے۔ آخر میں ان کے بیٹے آئے اور بیٹے نے آ کر کہا ابا جان نماز پڑھانا ہے، کتنا رو گے؟ آپ کا چہرہ آنسو سے بھر گیا، آپ کی داڑھی آنسو سے بھر گئی، آپ کا کپڑا آنسو سے بھر گیا، کتنا رو گے؟ حضرت عمر نے فرمایا بیٹے مجھے میرے حال پر چھوڑ دے، جب اللہ عمر کی پکڑ کرے گا تو بچانے والا کون ہوگا؟ جب اللہ مجھ پر عذاب اتارے گا تو مجھے بچانے والا کون ہوگا؟ میرے پیارو یہ کون ہے؟ یہ جو پاور آیا ہے نبی کے طریقے پر اور آخرت کے خوف پر، آیا کہ نہیں آیا؟ اور میرے پیارو بہت دیر ہو جائے گی، ایک واقعہ اور سنا دو پھر ہم حضرت حسین کے بارے میں آتے، پھر وہ واپس محبت کرتے ہیں یا میں تو ویسے تھک گیا ہوں، لیکن ایک واقعہ تو سنا دوں، بہت عجیب واقعہ، یہ سننے جیسا واقعہ، یہ 2 دن پہلے میں نے پڑھا، اللہ کی قسم اتنا دل خوش ہو گیا کہ عمر کیسے بنے؟ بھائی سب بنیں گے انشاءاللہ، بھائی عمر کے طریقے پر عمل کریں گے انشاءاللہ۔ دیکھو میں آپ کو بتاؤں، حضرت علی، بھائی سب سننا، حضرت عمر کا زمانہ ہے، زمانہ کن کا ہے؟ حضرت عمر کا۔ حضرت علی سوئے ہیں، بھائی سننا، حضرت علی رات کو سوئے، حضرت علی فرماتے میں نے عجیب و غریب خواب دیکھا۔ کیا خواب دیکھا؟ میں نے خواب میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا۔ حضرت علی فرماتے وہ کتنا اچھا خواب ہوگا، خواب میں کس کو دیکھ رہے؟ اور حضرت علی فرماتے، سنا، حضرت علی فرماتے میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا، آپ نے 2 چادر پہنی ہے اور آپ فجر کی نماز پڑھا رہے اور میں پیچھے نماز پڑھ رہا ہوں۔ حضرت علی فرماتے ہم لوگ پیچھے نماز پڑھ رہے اور خواب میں دیکھتا ہوں کہ اللہ کے رسول فجر کی نماز پڑھا رہے، آپ نے پہلی رکعت پڑھائی، آپ نے دوسری رکعت پڑھائی، آپ نے سلام پھیرا۔ حضرت علی فرماتے میں نے بھی خواب میں سلام پھیرا، اور حضرت علی فرماتے میں نے خواب میں دیکھا کہ ہمارے نبی نے سلام پھیرا اور کہا بھائی وہ کھجور کی ٹوکری لاؤ، وہ کھجور کی ٹوکری لاؤ، کہتے وہ کھجور کی ٹوکری لائی گئی، ہمارے نبی نے کہا بھائی کھجور تقسیم کرو، صحابہ میں تقسیم کرو۔ حضرت علی فرماتے اللہ کی قسم میں نے خواب میں دیکھا کہ میرے نبی نے ایک کھجور اٹھائی اور کیا کہا، علی آؤ ادھر آؤ، یہ کھجور میں تم کو اپنے ہاتھوں سے دے رہا ہوں۔ حضرت علی فرماتے میں نے خواب میں وہ کھجور کو لیا اور میں نے کھایا، ارے خواب میں اتنی اچھی لگی کھجور کہ میرے دل میں تمنا ہوئی کاش میرے نبی دوسری بھی کھجور دے دیتے، کاش میرے نبی دوسری بھی کھجور، لیکن حضرت علی فرماتے آنکھ کھل گئی اور خواب پورا ہو گیا۔ حضرت علی فرماتے خیر صبح ہو گئی، حضرت علی فرماتے صبح کو میں نماز پڑھنے گیا، فرماتے اللہ کی قسم جو کپڑوں میں نے رات کو نبی کو دیکھا تھا اسی کپڑے میں نے عمر کو آتے ہوئے دیکھا۔
حضرت علی فرماتے حضرت عمر نے فجر کی نماز پڑھائی، پہلی رکعت اور دوسری رکعت میں وہی سورت پڑھی جو خواب میں میرے نبی نے میرے سامنے پڑھی تھی. اور حضرت علی کہتے جیسے فجر کی نماز ہو گئی، حضرت عمر نے کہا کھجور کا ٹوکرا لاؤ، وہ بیت المال میں کھجور کا ٹوکرا ہے لاؤ. حضرت علی کہتے رات کو میرے نبی نے بھی تو کھجور کا ٹوکرا منگایا تھا. اور پھر حضرت عمر نے کہا بھائی سب میں بانٹو. حضرت علی کہتے میں کونے میں بیٹھا تھا، میری طرف حضرت عمر نے دیکھا اور کہا علی ادھر آؤ، میں اپنے ہاتھ سے تمہیں کھجور دینے والا ہوں. حضرت علی فرماتے میں نے جب کھجور کو کھایا تو اتنی میٹھی میرے دل میں تمنا ہوئی کاش کہ عمر مجھ کو دوسری. اور حضرت علی کہتے وہ تو رات کو تو آنکھ کھل گئی نا تو خواب ختم ہو گیا، یہاں سے عمر تھوڑی جانے والے ہیں. اس لیے حضرت علی کہتے میں آگے بڑھا، میں نے کہا امیر المومنین عمر ایک کھجور دی بہت اچھی لگی، دوسری بھی دے دو. حضرت عمر کی آنکھوں میں آنسو تھے. کہا جب انہوں نے نہیں دی تو میں کہاں سے دوں گا. نعرہ تکبیر! کتنے پیار سے فرمایا جب انہوں نے نہیں دی تو میں کہاں سے. حضرت علی رو پڑے. کہا عمر تم کو میرے خواب کا پتہ چل گیا؟ کہا ہاں، اگر وہ تیرے خواب میں آوے تو کیا میرے خواب میں نہیں آ سکتے؟ میرے پیارو یہ عمر تھے، عمر بھائی یہ عمر تھے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. آپ خود اندازہ لگاؤ میرے دوستو، عمر کو جو کچھ ملا وہ نبی کے دامن میں ملا ہے. بولو نبی کے. اس لیے ہم لوگ بھی نبی کے دامن سے وابستہ ہوں گے انشاءاللہ.